چونیا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر 5 سالہ معصوم بچی سے زیادتی کی کوشش کرنے والے انسان نماز شیطان کو چونیا پولیس نے گرفتار کر لیا۔ نجی ٹی وی کے مطابق انسانیت کو شرما دینے والا واقعہ چونیا کے تھانہ صدر کی حدود میں پیش آیا۔ ملزم نے 5 سالہ بچی کو ورگلا کر زیادتی کی کوشش کی، تاہم بچی نے چیخ پکار شروع کر دی۔ شور سن کر لوگ اکٹھے ہو گئے اور پولیس کو اطلاع کر دی، جس نے ملزم کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔